احترام شخصیت ایکس ڈسٹرکٹ ناظم مردان موجود تھے، کیونکہ اس فنکشن کے حوالے سے، سائنس میلے کے حوالے سے وہ یہاں پر تشریف لائے تھے، تو انتہائی ٹف اور انتہائی ٹف شیڈیول کے باوجود انہوں نے ہمیں ٹائم دیا، تو اس سے بات کریں گے ایجوکیشن کے حوالے سے اور اس سائنس فنکشن کے حوالے سے. تو السلام علیکم. السلام. کیا حال ہے سر؟ آپ جی سر، پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے یونیورسٹی ریگولرلی کامیابی سے سائنس کا ارینج کیا، کون سا کیمپ کا وزٹ کر رہے ہیں سر. دوسری بات یہ ہے سر کہ آپ چونکہ ایکس ناظم رہ چکی ہے اور ابھی بھی آپ کا اس ایشو پر اور پوری مردان ڈسٹرکٹ پر ایک مداخانہ نظر ہے، تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کی پالیسی ابھی تک بھی کنٹینیو ہے، کوئی بریک وغیرہ آ چکا ہے؟ شکر الحمدللہ، اللہ کا فضل ہے اور میں آج بڑا خوش ہوں کہ ضلع حکومت مردان نے اس سلسلے کو جر لے کر جو میں نے ضلع ناظم مردان یہاں پہ شروع کیا تھا، جس میں مختلف اور بھی ایکٹیویٹیز ہیں، لیکن خصوصاً مردان سائنس فیسٹیول جو کہ گورنمنٹ اور پرائیویٹ اداروں سے طلبہ آتے ہیں اور اپنی جو ان کی سائنسی صلاحیتیں ہیں، سائنس میں جو انہوں نے کمال حاصل کیے اس کو یہاں پہ وہ دکھاتے ہیں اور لوگ بھی آتے ہیں، اس کو جج بھی کرتے ہیں. اور آپ نے بھی آج جج کیا ہوگا اور مردان کے سارے لوگوں نے، ایجوکیشنسٹ نے، اسپرٹ سائنس سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے اس کو جج کیا کہ کتنے اچھے اچھے ماڈل اور پروجیکٹ انہوں نے بنائے تھے. اور آج ان پروجیکٹ کے ساتھ انہوں نے تین دن یہاں پہ یہ نمائش کیا جس کا اختتامی دن تھا. آج آپ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ اس میں جو بھی اچھے اچھے پروجیکٹ بنائے گئے تھے ان کو اس حوالے سے انعامات بھی فوج سے کر کے دیے گئے، نقد انعامات بھی دیے گئے، ان کو کپس بھی دیے گئے، ایوارڈز بھی دیے گئے. میرے خیال میں یہ سب سے اچھا کام ہے، کیونکہ سائنس کے بغیر ترقی ناممکن ہے، کوئی بھی ملک سائنس کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا. پھر سائنس کو علم ہے جو کہ مشاہدات اور تجربات کے بعد حاصل ہوتی ہے، تو یہی ضروری بات ہے کہ ہم سائنس میں ترقی کریں اور سائنس کے ترقی کے ذریعے ہم آگے جائیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم طلبا کو سپورٹ کریں، اسکولوں کو سپورٹ کریں، ان کے لیے فنڈس دے دیں، ان کے لیے گرانٹس دے دیں، اور جو بھی اسکول جو بھی برانچ بنانا چاہتے ہیں اسٹیمیٹ کاسٹ کے پاس، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، پروینشل گورنمنٹ، جس کے بھی اختیار ہو اس کے پاس جمع کرے، پھر وہی گورنمنٹ ان کو اس گرانٹ کے اس کے مدد مقابل ان کو وہی فنڈ دے دے. اور میرے خیال میں بہترین یہاں پہ ماڈل بنیں گے کہ جو نیشنلی اور پھر انٹرنیشنلی بھی ایگزیبٹ ہو جائیں گے، جو نمائش ہوتی ہے.